يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین, نکاح اور طلاق کی مسائل کے محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. آج کی اس مجلس میں ہم نکاح کے مشکل ہونے کا ایک سبب یہ بتانے جا رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں منگنی کے بعد نکاح کے درمیان بہت بڑا گیپ رکھا جاتا ہے. اب منگنی کر کے سعودیہ جائے گا, 2 سال تک 3 سال تک کام کر کے آئے گا تو نکاح ہوگا, غلط. اب منگنی کر کے بیچارہ امریکہ جا رہا ہے کمانے کے لیے, 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال کے بعد آ کے نکاح کرے گا, غلط. یاد رکھنا دوست, آج ہماری سوسائٹی کے اندر منگنی کرنے کے بعد, لڑکی کو پسند کرنے کے بعد, لڑکے کو پسند کرنے کے بعد, تعلیم کی وجہ سے, کاروبار کی وجہ سے, نوکری کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے جو گیپ رکھا جاتا ہے, وہ لمبا گیپ یہ بھی نکاح کو مشکل کرتے جا رہا ہے. وہ اس طرح کہ جب ایک لڑکی کو ایک لڑکے کے لیے لڑکی کو پسند کیا جاتا ہے, تلاش کیا جاتا ہے, طے کیا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد دونوں کے نکاح میں گیپ آ جاتا ہے نا, تو جب یہ گیپ بڑھتے جاتا ہے تو لڑکے کے پاس اور رشتے آنا شروع کر دیتے ہیں, ایک سے ایک اور بڑے رشتے آنا شروع کرتے ہیں. رشتہ طے ہو چکا ہے, رشتہ طے ہوتے ہی ایک بڑا مالدار کا رشتہ آتا ہے تو سوچتا ہے ارے میں تو اس لڑکی سے رشتہ کر کے غلط کر دیا, اتنا اچھا رشتہ آ رہا تھا, میں جلدی کر دیا, مجھے جلدی کرنا نہیں چاہیے تھا. خلاص, ایک مرتبہ اگر بچے کے ذہن میں آ گیا کہ مجھے اس سے نکاح نہیں کرنا چاہیے تھا, اب اس کے بعد محبت کم ہوتی جاتی ہے, نکاح سے دلچسپی کم ہوتے جاتی ہے. ایک پھر اس کو ایک رشتہ آتا ہے, حسین و جمیل لڑکی کا رشتہ آتا ہے, جیسے ہی وہ فوٹو دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ آئے افسوس میں جلدی کر دیا, ایسی لڑکی کو میں پسند کر لیا, اس سے اچھی لڑکی تو یہ نظر آ رہی ہے, اس سے اچھی ہائٹ اس کی نظر آ رہی ہے, اس سے اچھا رنگ اس کا نظر آ رہا ہے, اس سے اچھے مالدار لوگ یہ نظر آ رہے ہیں. یعنی مائنڈ چینج ہو جاتا ہے, مائنڈ بدلتے جاتا ہے. اور یہ منگنی کے بعد یہ لڑکیوں کو بار بار دیکھتا رہتا ہے نا, اس کے بعد وہ کرائٹیریا بنانا شروع کرتا کہ میری بیوی ایسے ہونا چاہیے, میری بیوی ایسے ہونا چاہیے. اب جس سے منگنی ہو چکی ہے اس سے محبت کم ہوتی جاتی ہے اور نکاح یہ رشتہ کبھی ٹوٹ جاتا ہے. یہ رشتہ اگر کسی مجبوری ویسے ہو بھی جائے تب وہ صحیح طور پر محبت نہیں کر پاتا ہے, حق ادا نہیں کر سکتا ہے. اسی طرح یہ منگنی اور نکاح کے درمیان گیپ ہونے کی وجہ سے یہ مشکل ہے. اسی طرح زیادہ عمر تک ویٹ کریں گے تو بھی مشکلات بڑھتی جاتی ہیں. ایک بچہ 20-22 سال کا ہو جاتا ہے تو اس وقت اس کے ہارمون بہت زیادہ پاورفل ہوتے ہیں اور وہ نکاح کی شدید ضرورت محسوس کرتا ہے. 24 سال کے اندر وہ بہت زیادہ ہارمون کریٹ ہونے کی وجہ سے جس لڑکی کا رشتہ پیش کیا جائے وہ قبول کر لیتا ہے, وہ اس کو پسند کر لیتا ہے, زیادہ نخرے نہیں کرتا ہے, زیادہ ناز و نخرے نہیں وہ نہیں پیش کرتا ہے, بلکہ لڑکی کا رشتہ آ گیا وہ اس کو قبول کر کے نکاح میں لے لیتا ہے. جب نکاح میں لے لیتا ہے تو پھر اس کی نظر محفوظ ہو جاتی ہے. لیکن ایک بچے کی عمر 26 سال ہو جاتی ہے, جیسے دن گزرتے جاتے ہیں نا وہ اپنے کرائٹیریا کو بڑھاتے جاتے ہیں, نہیں میری بیوی ایسے ہونا, وہ اتنی ہائٹ کی ہونا, ایسے کلر کی ہونا, ایسے رنگ کی ہونا. پھر 28 سال کا ہوتا ہے اور زیادہ اس کے ڈیمانڈ بڑھ جاتے ہیں, 30 سال کا ہوتا ہے اور ڈیمانڈ بڑھتے رہتے ہیں. کیوں؟ مسلسل لڑکیوں کو دیکھتے رہتا ہے, ہر بعد میں نظر آنے لڑکی اس کو اچھی لگتی ہے, پرانی لڑکی بیکار لگتی ہے. کل ایک لڑکی دیکھے گا تو اسے اور اچھی لگے گی, آئندہ مہینہ لڑکی کو دیکھے گا اسے اور اچھی لگے گی. کرائٹیریا بڑھتے جائیں گے, اس کی پسند بڑھتی جائے گی, پسند ہائی ہوتی جائے گی, اس کا ڈیمانڈ ہائی ہوتا جائے گا, نکاح مشکل ہو جاتا ہے.
जितना जल्द निकाह हो तो करें, निकाह आसान हो जाता है, अगर लेट करते जाएंगे तो निकाह मुश्किल हो जाता है। वो लेट, वो शादी के बिना भी लेट हो तो भी गलत है, मंगनी के बाद भी लेट करें तो भी गलत है। ये दोनों प्रॉब्लम हमारे सोसाइटी के अंदर बड़े मुश्किल पैदा कर रहे हैं। हम अल्लाह से दुआ करते हैं बारी ताला तो हम तमाम को सही दीन पर अमल की तौफीक अता फरमा। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और मजीद वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फजज़ाकुमुल्लाहु खैरन। الحكمة تكسو